खुश आमदीद। सोशल दोस्तों, जून 2023 का महीना समंदर के हवाले से इंतहाई ख़तरनाक रहा है। इस महीने में दो बड़े समंदरी हादसात रूनुमा हुए जो सैकड़ों लोगों की जानों के ज़िया का बायस बने। इन दोनों हादसात को कौमी मीडिया से लेकर आलमी मीडिया में बहुत ज़्यादा कवरेज दी गई। हैरानकुन और बदकिस्मत तौर पर इन दोनों हादसात में पाकिस्तानी मौजूद थे। दोनों हादसात में जो पाकिस्तानी मौजूद थे उनका अगर कंपैरिजन किया जाए तो एक में उनकी तादाद ज़्यादा है और दूसरे में उनकी अहमियत। बात करते हैं सबसे पहले टाइटन हादसे की, इसके बाद बात करेंगे ग्रीक बोट एक्सीडेंट की और उसके बाद ये भी बात करेंगे कि पाकिस्तान की हुकूमत ने जो रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया, जो रद्द-ए-अमल बिलखसूस ग्रीक बोट एक्सीडेंट के हवाले से ज़ाहिर किया, वो कितना बेहतर हो सकता था। और मफरूज़ाती तौर पर अगर इमरान ख़ान की हुकूमत में यही वाक़या पेश आया होता तो इमरान ख़ान, जिनके बारे में ये मशहूर है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का सबसे ज़्यादा दर्द इमरान ख़ान के दिल में पाया जाता है, वो इस वाक़े पर कैसा रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करते। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि टाइटन है क्या। नाज़रीन कराम, आम मीडिया या कौमी मीडिया में हम इसे आबदोज़ के नाम से याद कर रहे हैं, लेकिन ये सबमरीन नहीं थी बल्कि एक सबमर्सिबल थी। सबमर्सिबल और सबमरीन में एक बुनियादी फ़र्क ये होता है कि सबमरीन समंदर की बहुत ज़्यादा गहराइयों तक नहीं जा सकती, जबकि सबमर्सिबल के अंदर ये ताकत मौजूद होती है कि वो समंदर की सबसे ज़्यादा गहरी जगह पर जा सकती है। नंबर 2 बात, सबमरीन में शायद बहुत ज़्यादा चीज़ें, बहुत ज़्यादा मलबा, बहुत ज़्यादा लोग भी इकट्ठे किए जा सकते हैं, मगर सबमर्सिबल अभी तक जितनी बनाई गई हैं उनमें मैक्सिमम 5 लोग ही इकट्ठे किए जा सकते हैं। सबमर्सिबल का खौल, जिसे तकनीकी ज़ुबान में हल कहा जाता है, वो इस कदर मजबूत बनाया जाता है कि समंदरी प्रेशर को बर्दाश्त कर सके। नाज़रीन कराम, जब ये सबमरीन या सबमर्सिबल समंदर की गहराइयों में मौजूद होती है तो इस पर पानी का प्रेशर टनों के हिसाब से होता है। यूँ तो पानी एक बेमाया सी चीज़ मालूम होती है, जैसे उसका कोई वज़न नहीं होगा, लेकिन जब ये समंदर में मौजूद होती है तो आपके ऊपर टनों वज़न होता है। उसी टनों वज़न को बर्दाश्त करने के लिए इसके हल को, जिसको तकनीकी ज़ुबान में हल कहा जाता है, हम उसे खौल कहते हैं, उसे बहुत मजबूत बनाया गया था। नंबर 2, इसमें बोयंसी कंट्रोल सिस्टम लगाया गया था। अब ये बोयंसी कंट्रोल सिस्टम क्या है? ये बुनियादी तौर पर समंदर के अंदर जहाँ पे कोई नेविगेशन सिस्टम काम नहीं करता, वहाँ पर सबमरीन या सबमर्सिबल को रास्ता फराहम करने में आसानी प्रोवाइड करता है। ये बताता है कि वो कितनी गहरी आ चुकी है और कितनी गहरी जाने की गुंजाइश बाकी है। नंबर 3, उसमें मैनिपुलेटिंग आर्म्स लगाए जाते हैं या मैनिपुलेटर आर्म्स लगाए जाते हैं। इन मैनिपुलेटर आर्म्स का मकसद ये होता है कि समंदर के अंदर अगर कोई सैंपल्स इकट्ठे करने हैं तो उनको उन हाथों, उन आर्म्स के ज़रिए इकट्ठा किया जाए, ताकि बाद अज़ां उन्हें साइंसदानों के सामने पेश किया जाए और अगर वो अपनी कुछ तहकीक करना चाहते हैं तो मज़ीद तहकीक कर लें। इसके अलावा इसमें लाइफ सपोर्ट भी मौजूद होती है। अब लाइफ सपोर्ट किस तरह की मौजूद होती है? उसमें आर्टिफिशियल एयर क्रिएट की जाती है, ऑक्सीजन प्रोड्यूस की गई होती है, टेम्परेचर मेंटेनिंग इंस्टीट्यूट्स लगाए जाते हैं, टेम्परेचर मेंटेनिंग सिस्टम्स लगाए जाते हैं। इसके साथ साथ वहाँ पर खाने पीने का या थोड़ा बहुत रहने के लिए, गुजारे के लिए सामान भी मुहैया किया जाता है। लाइफ सपोर्ट के हवाले से बताता चलूँ कि टाइटन की लाइफ सपोर्ट 96 घंटों तक की थी। इसके साथ साथ अगर किसी भी सबमर्सिबल में अपने मिशन को एक्सटेंड करना है तो एक्सटेंडेड मिशन इक्विपमेंट्स भी अवेज़ा किए जाते हैं, जो अगर किसी सूरत हाल में अपने मिशन को एक्सटेंड करना पड़े तो उसके लिए भी ज़रूरियात और सहूलियात मैसर होती हैं। अब बात करते हैं ओशन गेट कंपनी की। तो नाज़रीन कराम, ये भी बताता चलूँ कि ओशन गेट कंपनी का ये पहला प्रोजेक्ट नहीं था जो समंदर की इस कदर गहराइयों में जा रहा था। इससे पहले भी समंदर में जाने के लिए या इतनी ज़्यादा गहराई में जाने के लिए ओशन गेट कंपनी ने कई बार कामयाब मिशन किए हैं। इन मिशन को साइक्लॉप्स 1 और साइक्लॉप्स 2 के नाम से याद किया जाता है। नाज़रीन कराम, साइक्लॉप 1 2021 में 6 बार समंदर की गहराइयों में गया और कामयाब वापस लौटा। साइक्लॉप्स 1 ही था जो 2022 के दिसंबर में भी समंदर की गहराई में गया और कामयाब वापस लौटा।
اسی کے ساتھ ساتھ سائکلوپس 2 جو کہ ایک سائنسدان وکٹر اسکوو کی قیادت میں سمندر کے سب سے گہرے مقام میریانا ٹرنچ تک گیا اور وہاں سے کامیاب لوٹا تھا۔ اسی کے ساتھ ساتھ وہاں پر کچھ ڈائریکٹرز اور فلم پروڈیوسرز کو بھی لے کر جایا گیا تاکہ وہ اگر سمندر کے حوالے سے کچھ فلم یا ڈاکومنٹری بنانا چاہتے ہیں تو انہیں ریسرچ کا موقع دیا جائے۔ لہٰذا یہ کہنا کہ اوشن گیٹ ایک فلاپ پروجیکٹ تھا یا ایک ناکام کوشش تھی، یہ سراسر غلط ہوگا۔ کوئی بھی شخص، کوئی بھی بزنس مین کسی بھی پروجیکٹ میں یوں ہی انویسٹ نہیں کرتا، اور نہ ہی اپنی جان کا خطرہ مول لینے کے لیے سمندر کی اس قدر گہرائی میں پہنچ جاتا ہے۔ اگر پاکستانی بزنس مین شہزادہ داؤد اپنے بیٹے کے ساتھ اوشن گیٹ ٹائٹن میں سمندر کی گہری سطح پہ پہنچنے کے لیے گئے تھے تو ان کے سامنے پچھلے کامیاب مشنز تھے۔ انہی کامیاب مشنز کو دیکھتے ہوئے وہ ایک دفعہ پھر سے اوشن گیٹ ٹائٹن میں جانے کے لیے تیار ہوئے تھے۔ اب یہ ان کی قسمت تھی کہ وہ جاں بر نہیں ہو سکے۔ کچھ باتیں ایسی ہیں جو اوشن گیٹ ٹائٹن کے اس مشن کو شروع سے ہی ناکام بتا رہی ہیں۔ وہ باتیں یہ ہیں کہ ایک جرنلسٹ ہیں ڈیوڈ پال، ان کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے خود دسمبر 2022 میں جو اوشن گیٹ کا مشن تھا اس کی سبمرسیبل کو گم ہوتے دیکھا تھا۔ وہ اسی بوٹ کوسٹ پر موجود تھے جب یہ اطلاعات موصول ہونا شروع ہوئی تھیں کہ اوشن گیٹ کی سبمرسیبل گم گئی ہے، لیکن اس بار خوش قسمتی سے وہ مرسیبل ڈھونڈ لی گئی، لیکن اب کی بار ایسا ممکن نہیں ہو سکا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ جو حل یا خول اس بار ٹائٹن سبمرسیبل کا استعمال کیا گیا تھا اسے 2020 میں ہی ڈکلیئر کر دیا گیا تھا کہ یہ سمندر کی گہرائی میں 3000 میٹر تک ہی جا سکتا ہے، یعنی 4000 میٹر، جو کہ جس جگہ پر، جس مقام پر اس سبمرسیبل نے پہنچنا تھا، یہ حل اس رینج کا تھا ہی نہیں، یعنی یہ اپنی مدت پوری کر چکا تھا یا اس کی ایکسپائری ڈیٹ قریب آ چکی تھی، لہٰذا یہ 4000 میٹر تک نیچے نہیں جا سکتا ہے، جو تقریباً 12000 فٹ بنتا ہے۔ یہ ایک بہت ہی حیران کن بات ہے۔ کیا سبمرسیبل کے مالک یا CEO جو اس سبمرسیبل میں پائلٹ تھے اور اپنے جان کی بازی بھی ہار گئے، اسٹاک ٹون رش، کیا ان کو یہ بات معلوم نہیں تھی؟ اگر معلوم تھی تو اپنے کسٹمرز یا اپنے انویسٹرز کو یا ان کی جان کو یوں خطرے میں ڈالنا بہت ہی غلط اقدام تھا۔ بہرحال یہ سبمرسیبل 2 گھنٹے بعد ٹائٹینک کے ریک یعنی اس کے ملبے تک جانے والا تھا، جبکہ 1 گھنٹہ 45 منٹ کے بعد ہی سبمرسیبل کا رابطہ منقطع ہو گیا۔ اس کے بعد اس کا ملبہ یا اس کا ملبے کا کچھ حصہ ٹائٹینک کے ملبے سے 500 فیٹ کی دوری پر پایا گیا۔ ناظرین کرام، اس حادثے میں 5 لوگ جاں بحق ہو گئے، جن میں 2 پاکستانی تھے، اور وہ پاکستانی عام پاکستانی نہیں تھے۔ سوشل میڈیا پر اس حوالے سے بہت سی بحث چل رہی ہے کہ کیا ضرورت تھی اس طرح کے مشن کرنے کی، کیا ضرورت تھی پیسے کو یوں ضائع کرنے کی۔ تو یہ انتہائی بھونڈی اور انتہائی مزے کا خیز بات ہے۔ یقینی طور پر یہ صرف ایڈونچر نہیں تھا، یہ انسانیت کی فلاح و بہبود کی طرف ایک اور قدم تھا۔ اگر انسان اسی طرح سے تواتر سے سمندر کی گہرائیوں میں جانا سیکھ لیتا ہے تو اس کے لیے قدرت کی کئی اور خزانے نکل سکتے ہیں، وہ اپنی ریسورسز کو مزید بڑھا سکتا ہے۔ اوشن گیٹ ٹائٹن میں انویسٹمنٹ کرنے والے بزنس مین کا بھی یہی خیال ہوتا ہے کہ وہ اس کے ذریعے نہ صرف بزنس کرے گا بلکہ انسانیت کی فلاح کے کئی کام اسی سائنٹیفک پروجیکٹ کے ذریعے ممکن ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا یہ کہنا کہ وہ وہاں پر جانا خام خواہ کا ایڈونچر تھا، یہ سراسر غلط ہے۔ نمبر 2 بات، کہا یہ جاتا ہے کہ یہ امیروں کے چونچلے ہیں، اس پر غمزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو بتاتا چلوں کہ شہزادہ داؤد پاکستان میں نہ صرف بہت سے فلاحی ادارے چلا رہے تھے بلکہ زرعی و معاشی کمپنیاں چلا رہے تھے۔ ان کمپنیوں میں بہت سے پاکستانی لوگ موجود ہیں جو وہاں پر نوکریاں کر رہے ہیں اور ان کا روزگار چل رہا ہے۔ یقینی طور پر شہزادہ داؤد کے بعد بھی وہ کمپنیاں چلتی رہیں گی، مگر ایک وہ ذہن جو ان کمپنیوں کے پیچھے کار فرما تھا، اس کا یوں اچانک منظر سے غائب ہو جانا کوئی اچھی بات تو نہیں ہے۔ یقینی طور پر ان تمام بزنسز اور فلاحی اداروں پر اس کا گہرا اثر پڑے گا۔ ناظرین کرام، پاکستان سے ہر سال کئی لوگ اس ملک کو چھوڑ کر دوسرے ملکوں میں ہجرت کر جاتے ہیں۔
ان کے ہجرت کرنے کی سب سے بڑی وجہ تو ذریعہ معاش ڈھونڈنا ہوتا ہے، کیونکہ پاکستان کے حالات روز بروز بد سے بدتر ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ گزشتہ سال میں پاکستان کو جن حالات کا سامنا رہا ہے، پاکستان سے بہت سے لوگ نہ صرف چلے گئے ہیں بلکہ بددل ہو کر چلے گئے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق پاکستان ان ممالک میں سے ہے جہاں سے سب سے زیادہ لوگ سمگل ہو کر دوسرے ملکوں میں پہنچتے ہیں۔ ایسی ہی ایک کشتی لیبیا سے یونان جا رہی تھی جس نے آگے اٹلی پہنچنا تھا، لیکن وہ اٹلی نہیں پہنچ سکی۔ راستے میں ہی اس کشتی کا انجن فیل ہو گیا۔ پاکستانیوں کو نہ صرف اپنے ملک میں تضحیک کا سامنا کرنا پڑتا ہے بلکہ وہ جہاں بھی جاتے ہیں ہماری خراب خارجہ پالیسی ان کے سامنے کھڑی ہوتی ہے۔ اس کشتی میں بھی پاکستانیوں کے ساتھ بہت ہی بدتر سلوک کیا جا رہا تھا۔ انہیں جہاز کے سب سے نچلے حصے میں رکھا گیا، اور نہ صرف رکھا گیا، انہیں باندھ کر رکھا گیا تھا، حتیٰ کہ خواتین اور بچوں کو بھی باہر نکلنے کی اجازت نہیں تھی۔ اس کشتی کو یونان کے ساحل کے قریب ایک حادثہ پیش آیا، یعنی اس کشتی کا انجن فیل ہو گیا۔ اب ہوتا یہ ہے کہ کوئی بھی کشتی اگر الیگل امیگرینٹس لے کر کہیں بھی جا رہی ہوتی ہے تو اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ اگر کوئی اسے حادثہ بھی پیش آ جائے تو اسے مرکزی حکومت سے کوئی مدد طلب نہ کرنی پڑے، اور اگر کرنی پڑے تو ان کی حتی الامکان یہی کوشش ہوتی ہے کہ وہ یہ ظاہر کر پائیں کہ وہ کوئی الیگل امیگرینٹ لے کر نہیں جا رہے بلکہ یہ تمام لوگ جو جا رہے ہیں یہ تمام کے تمام لیگل ہیں۔ پھر بھی اس کشتی کے پائلٹ نے، جس میں 700 افراد سوار تھے جن میں کئی پاکستانی، یعنی 400 کے یا 300 کے قریب پاکستانی اور مصری اور لیبیا کے لوگ موجود تھے، اس نے گریک حکومت سے یا گریک کوسٹل سروسز سے مدد کی اپیل کی تھی۔ وہ کشتی 7 گھنٹے بند انجن کے ساتھ وہاں کھڑی رہی۔ اگر وہ وہاں کھڑی رہتی تو پھر بھی شاید بچ جاتی، لیکن بتایا یہ جاتا ہے کہ یونانی کوسٹ گارڈ نے اس کشتی کی مدد کے لیے 2 مزید کشتیاں بھیجیں۔ ایک کا نام لکی سیلر اور دوسری کا نام فیتھ فل واریر تھا۔ 12:17 پر کشتی ایمرجنسی کال کرتی ہے۔ 3 بجے انہیں ایک ایمرجنسی کشتی فراہم کی جاتی ہے۔ اس کے بعد دوبارہ سے 6 بجے انہیں ایک اور ایمرجنسی کشتی فراہم کی جاتی ہے، لیکن یونانی کوسٹ گارڈز کا یہ کہنا ہے کہ انہیں کشتی کی کسی بھی ایمرجنسی کال کا کوئی علم نہیں ہے۔ یہ سراسر عجیب بات ہے، کیونکہ عینی شاہدین اس کے برعکس بتاتے ہیں کہ کشتیاں وہاں پہنچی تھیں، انہوں نے مدد کرنے کی کوشش بھی کی تھی، مگر چونکہ وہ جانتے تھے کہ اس کشتی میں الیگل امیگرینٹس ہیں، انہوں نے لاپرواہی کا مظاہرہ کیا، اور ایسی لاپرواہی کا مظاہرہ کیا کہ کشتی کو بچانے یا گھسیٹنے کے لیے جو رسیاں ڈالی گئیں وہ غلط مقامات پر ڈال دی گئیں، اور گھسیٹنے کے دوران کشتی الٹ گئی اور سینکڑوں لوگ سمندر کی نظر ہو گئے۔ اس حوالے سے یونان کے وزیر الیاس سکندری اور کوسٹ گارڈ کے افسر کے بیانات ہی نہیں ملتے۔ وزیر کا یہ کہنا ہے کہ بچانے کی مکمل کوشش کی گئی، جبکہ کوسٹ گارڈ یہ کہتے ہیں کہ انہیں کوئی اپیل ہی نہیں کی گئی۔ جب حکومتی سطح پر اس قدر بیانات میں تضاد ہوگا تو اس واقعے کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ یقینی طور پر اس سے یہی امپریشن جائے گا کہ کوئی ایسی بات ہے جہاں پر لاپرواہی کی گئی ہے اور سینکڑوں جانوں کو سمندر کی نظر کر دیا گیا ہے۔ CNN کو انٹرویو دیتے ہوئے ایک شخص صدیق اندروبی نے یہ بھی بتایا، جس کے رشتہ دار کوسٹ گارڈ میں موجود ہیں، کہ واقعتاً ہی کشتی کو بچانے کے لیے کشتیاں مزید بھیجی گئی تھیں۔ اس حوالے سے بھی سوشل میڈیا پر ایک عجیب قسم کا طوفان چل رہا ہے۔ بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں ان لوگوں کو وہاں جانا ہی نہیں چاہیے تھا، پاکستان چھوڑنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ آپ نے ایک عجیب سا ماحول اس ملک میں بنا دیا ہے۔ یہاں رہنے کے لیے مقامات موجود نہیں ہیں، نوکریاں موجود نہیں ہیں، روزگار موجود نہیں ہے، سیکیورٹی موجود نہیں ہے، جان محفوظ نہیں ہے، مال محفوظ نہیں ہے، عزتیں محفوظ نہیں ہیں، اور آگے کوئی فیوچر بھی نظر نہیں آتا۔ اب کوئی شخص اگر پیسے جمع کر کے یا قرض اٹھا کر اس ملک سے زندہ بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے تو آپ اسے زندہ بھاگنے بھی نہیں دے رہے۔ یقینی طور پر جو بھی انسانی اسمگلرز ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ جتنے پیسے ان لوگوں نے، جو لوگ وہاں گئے اور اپنی جان کی بازی ہار گئے، انہوں نے ان پر انویسٹ کیے، وہ شاید کسی اور
जगह पर इन्वेस्ट करते, किसी लीगल वे पर इन्वेस्ट करते तो शायद उन्हें कुछ बेहतर नताइज मौसूल होते। इस कदर बदतर ज़िंदगी जो उन्होंने उस कश्ती के सफ़र के दौरान गुजारी और बाद अज़ां जो मौत थी वो शायद उसका सामना ना करते। लेकिन अब ये हो गया है तो क्या यूनानी हुकूमत की ये इखलाकी और इंसानी ज़िम्मेदारी नहीं बनती थी कि उनको महफूज किया जाता, उनको बचाने की मुकम्मल कोशिश की जाती। कश्ती के डूबने के बाद जब उन्हीं कश्तियों, उन बचाने वाली कश्तियों की रस्सियाँ ख़राब लगाने की वजह से कश्ती डूब गई तो कश्ती को खुदा के रहमो करम पर छोड़ दिया गया। जितनी जानें बचाई जा सकीं, आसानी से बचाई जा सकीं, उन्हें बचा लिया गया और बाद अज़ां जो बाकी मर रहे थे उन्हें मरने दिया गया। अब कहा जा रहा है जी 500 लोग गुमशुदा हैं। यूनाइटेड नेशंस कह रहा है कि 500 लोग गुमशुदा हैं। वो गुमशुदा नहीं है, यकीनी तौर पर वो मर चुके हैं। शायद मौज़ाती तौर पर शायद कोई 1-2 शख्स उसमें से बच जाएं, ये मौजा होगा, लेकिन वो सब डूब चुके हैं और वो सब समंदर की नज़र हो चुके हैं। अब जितनी भी तहकीकात की जाए, जितना भी शोर मचाया जाए, बेसूद होगा। इसमें आलमी सतह पर एक तो कोई कंसेंसस होना चाहिए कि ऐसी सूरत हाल में क्या करना चाहिए जब इल्लीगल इमिग्रेंट्स की जान ख़तरे में है और उनको बचाया जाना चाहिए था। दूसरे नंबर पर अमेरिका के साबिक सदर बराक ओबामा ने भी बयान दिया है कि हम टाइटन ओशन गेट का बहुत ज़्यादा तस्करा सुन रहे हैं आलमी मीडिया पर, BBC पर, CNN पर, फॉक्स पर और जितने भी अल जज़ीरा बड़े इदारे हैं। उनका ये कहना था कि हमें उनसे ज़्यादा बात करनी चाहिए उन 700 लोगों की जो कश्ती में शहीद हो गए, जो कश्ती में समुंदर की नज़र हो गए। तो ये बात भी बराक ओबामा की जानिब से एक अच्छा और खुशाइन बयान है। हमें बतौर इंसान ये सोचना चाहिए कि हम इंसानों की ज़िंदगियों को आसान नहीं बना सकते तो उन्हें अजीरन क्यों करते जा रहे हैं। हमने किस तरह से इस पर रिएक्ट किया है। हमारे वज़ीर-ए-आज़म जो इस वक्त फ़्रांस में मौजूद हैं, उन्होंने इस हवाले से कोई बात क्यों नहीं की, और जो उन्होंने बयान जारी किया, जो शोक का ऐलान जारी किया, वो भी किस अंदाज़ में किया। उसमें प्लीज़्ड के लफ्ज़ थे कि मैं बहुत खुश हूँ शोक का ऐलान करते हुए। थोड़ा सा देख लिया करें, थोड़ा सा परख लिया करें, कोई ऐसी टीम बिठा दें। आपने एक मरियम औरंगज़ेब साहिबा रखी हुई हैं, ठीक है, उसको थोड़ी टीम बढ़ाएं, कोई फ़ायदा हो आपके इस प्रोपेगेंडा मशीनरी का। आपने वो बयान जारी किया जो मज़ीद दिल आज़ारी का बायस बना। अब ऐसी ही सूरत हाल में एक मफरूज़ा है और एक कंपैरिज़न है जो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर यही वाक़या, यूनान कश्ती वाक़या, इमरान ख़ान के दौर में हुआ होता तो वो इस पर किस तरह से रिएक्ट करते। नाज़रीन कराम, हम ये शुरू से जानते हैं कि इमरान ख़ान साहब इस हवाले से मशहूर हैं कि वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का सबसे ज़्यादा ख़याल रखते हैं, वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के बारे में सबसे ज़्यादा सोचते हैं, और बल्कि उनके बारे में ये बात कही जाती है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का 90% वोट इमरान ख़ान के साथ है। इमरान ख़ान अपने बारे में स्पेकुलेशन की लाज भी रखते हैं और ये सच भी है। उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक़ दिलाने के लिए इक़दाम उठाए। इसके अलावा इमरान ख़ान साहब ने पाकिस्तानियों के लिए, यानी जो पाकिस्तान में मौजूद पाकिस्तानी हैं, उनके लिए 50 लाख घरों का मंसूबा शुरू किया। तो उसमें इन्वेस्टमेंट के लिए उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को मौक़े फ़राहम किए। तो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए नंबर 1 तो उनका ये इक़दाम था। नंबर 2, मैंने आपसे ज़िक्र किया कि उन्होंने रोशन डिजिटल अकाउंट का इज्रा किया, जिसके तहत बहुत सी रेमिटेंसेस जो थी वो पाकिस्तान में ना सिर्फ रेमिटेंसेस आने वाली थी बल्कि इन्वेस्टमेंट्स भी ओवरसीज़ पाकिस्तानी की जानिब से पाकिस्तान में आ रही थी, जो इमरान ख़ान साहब के दौर के ख़त्म होने के बाद से अब नीचे से नीचे आती जा रही हैं। इसके अलावा इमरान ख़ान साहब ने ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन जो चीफ़ मार्शल Z.A. भुट्टो के दौर में बनाई गई थी, उसे दोबारा से रिवैम्प किया, उसे दोबारा से ऑर्गेनाइज़ किया और ऐसे ना सिर्फ अहकामात जारी किए बल्कि उन पर इम्प्लीमेंट करवा के दिखाया कि जिसमें ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को हर किस्म की असिस्टेंस फराहम की जाती है, उन्हें हर किस्म की सहूलियात फराहम की जाती हैं, सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं, वो चाहे माशी सतह पर हों, वो चाहे उनकी जो ट्रैवलिंग है उसकी आसानी में हो, उनकी पासपोर्ट के निज़ाम में आसानी के लिए हो। तो ये इमरान ख़ान साहब के दौर का एक ख़ासा रहा। इसके अलावा इमरान ख़ान हुकूमत ने 2019 में प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स एक्ट के नाम से एक कानून पास किया, जिसके तहत जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी अपनी अमलाक और अपनी जायदाद पाकिस्तान में रखते हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया गया। ये बहुत बड़ा मसला था। बहुत से ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो बाहर रहते थे वो अपनी ज़मीनें पाकिस्तान में ख़रीदते थे, जो फ़हाँ थे कि वो पाकिस्तान में कभी ना कभी आएंगे, यहाँ आकर रहेंगे या कोई ना कोई इन्वेस्टमेंट करेंगे। उनकी ज़मीनें, उनको जाली ज़मीनें अलाट की जाती थी, उनकी जो फ़र्द थी जाली निकाली जाती थी और उनकी ज़मीनों पर कब्ज़े हो जाया करते थे। जब वो 10 साल, 5 साल, 7 साल या 20 साल बाद अपने घरों, अपने मुल्क, अपने वतन में वापस लौटते थे तो वो देखते थे कि उनकी सारी इन्वेस्टमेंट ज़ाया हो चुकी है, वो वहाँ मौजूद ही नहीं है।
وہاں پر ہے ہی نہیں جہاں پر انہوں نے انویسٹمنٹ کی تھی. کہیں قبضہ ہو چکا ہے, کہیں جعلی فرد بن چکی ہے, کہیں جعلی رجسٹری ہو چکی ہے. اس کے علاوہ نواز شریف دور میں جو اوورسیز پاکستانی کمیشن بنایا گیا تھا وہ صرف پنجاب تک محدود تھا. عمران خان نے آتے ہی اسے باقی تمام صوبوں میں پھیلا دیا, اور نہ صرف پھیلایا, اس سے باقاعدہ ایک فنڈ قائم کیا گیا جو ایسے اوورسیز پاکستانیوں کو دیا جانا تھا جن کو وہاں اپنے اوورسیز میں نوکری کی تلاش میں مشکلات تھیں, یا انہیں کسی بھی قسم کی جو ہے وہ فائنینشیل اسسٹنس کی ضرورت تھی. اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب جب محمد بن سلمان سے ملے تھے تو انہوں نے سعودی عرب میں قید, چھوٹی چھوٹی سزاؤں میں قید جو پاکستانی تھے ان کی رہائی کے لیے اپیل کی تھی, جو قبول بھی کر لی گئی تھی. اس کے بعد کئی پاکستانیوں کو وہاں عمران خان کی اپیل پر رہا بھی کیا گیا تھا. ایک اور بات جو عمران خان صاحب سمجھتے تھے کہ پاکستان میں سے بہت سا طبقہ وہ ایسا ہے جو نہ یورپ نہیں جاتا, وہ عرب کنٹریز میں جاتا ہے, اور وہ زیادہ پڑھا لکھا بھی نہیں ہے. وہ وہاں جا کر کفیل کے زیر اثر ہو جاتا ہے, اس کا ظلم سہتا ہے, اور اسے نہیں معلوم کہ وہ اپنے لیگل رائٹس عرب ممالک میں کیسے لے سکتا ہے. اس حوالے سے عمران خان صاحب نے پری ڈپارچر کونسلنگ کا ایک سینٹر بنایا, اور ہر اوورسیز پاکستانی کمیشن یا فاؤنڈیشن میں یہ سینٹرز بنائے گئے تاکہ وہ لوگ جو پڑھے لکھے نہیں ہیں اور وہ باہر جا کر اپنے ہنر کی بنا پر کچھ کمانا چاہتے ہیں اور عرب ممالک میں یا کسی ایسے ممالک میں جانا چاہتے ہیں جہاں وہ اپنے ہنر کی بنا پر کچھ کمائیں گے, ان کی پری ڈپارچر کونسلنگ کی جائے, انہیں بتایا جائے کہ کون سے ملک میں کون سا قانون ہے, وہ جس ملک میں جا رہے ہیں وہاں وہ کیسے کیسے ہیومن رائٹس اویل کر سکتے ہیں, سہولیات اویل کر سکتے ہیں. یہ ایک بہت بڑا اقدام تھا جو عمران خان صاحب کی جانب سے اٹھایا گیا. اس کے برعکس اگر میں نواز شریف دور کی بات کروں جس کے بارے میں بہت بات کی جاتی ہے, کہا یہ جاتا ہے کہ وہ پاکستان کا ایک سنہری دور تھا, میرا خیال ہے کہ شاید اس پر مزید بات ہو سکتی ہے, اور یقینی طور پر بہت سے اچھے اقدامات ہیں جو میاں نواز شریف صاحب نے اپنے دور میں اٹھائے ہیں اور آج تک ہم انہیں یاد کرتے ہیں. لیکن اوورسیز پاکستانیوں کے حوالے سے صرف ان کے ایک وزیر جو اس وقت ان کے ساتھ ان کی پارٹی میں موجود نہیں ہے, چودھری نثار صاحب, انہوں نے ایک اقدام اٹھایا تھا. انہوں نے نادرا کو ریویمپ کیا تھا اور آن لائن CNIC کی سروس جو اوورسیز پاکستانیوں کے لیے اس کا آغاز کیا تھا. اس کے برعکس عمران خان صاحب نے تمام سسٹم کو ڈیجیٹائز کیا, پاسپورٹ جو ہیں وہ آن لائن شروع کروائے گئے اور جلد اور ارجنٹ پاسپورٹ شروع کروائے گئے. اوورسیز پاکستانیوں کو ترجیحی بنیادوں پر پاسپورٹ اور CNIC فراہم کیا گیا. تو یہ عمران خان صاحب کے دور کی کچھ خصوصیات ہیں جو شاید اگر آج کے دور میں جب کہ یونان کا کشتی حادثہ ہوا عمران خان صاحب کی حکومت ہوتی تو اس طرح کا ریئیکشن نہیں ہوتا جس طرح کا ریئیکشن دیا گیا ہے. وہ یقینی طور پر عالمی سطح پر بات کرتے اس مدعے کو اٹھایا جاتا اور شاید کوئی چھوٹی موٹی قانون سازی یا قرارداد یونائٹڈ نیشنز میں نہ صرف پیش کی جاتی بلکہ اسے پاس بھی کروایا جاتا تاکہ جو ایسے لوگ جو الیگل امیگرینٹس ہیں ان کے لیے حق میں ان کے بارے میں کوئی بات کی جاتی. سب سے بڑی وجہ جو اس سارے واقعے کی ہے وہ یہ ہے کہ ہم پاکستان میں انسانوں کو رہنے کے لیے وہ ماحول فراہم نہیں کر رہے جو انسان چاہتے ہیں یا اس کے حقدار ہیں. اسی وجہ سے بہت سے لوگ پاکستان کو چھوڑ کر باہر جانا چاہتے ہیں, اور جب وہ باہر جانے کے پیسے یا باہر جانے کا لیگل پروسیس فالو نہیں کر پاتے اور کم پیسوں میں باہر جانے کے خواہاں ہوتے ہیں تو وہ اس طرح کی موت سے دوچار ہوتے ہیں. تو فساد کی جڑ تو یہ ہے کہ پاکستان میں رہنے کے قابل کچھ نہیں رہا. پاکستان کو رہنے کے قابل بنایا جائے تاکہ ایسے حادثات پیش نہ آئیں.